बिट्स एंड पार्ट्स हुआ है, एकदम नहीं आ सकता था, इसलिए कि दे कुडंट रन द रिस्क, तो थोड़े थोड़े करके चीज़ें ला के आगे वो भेजते रहे। 27 की रात को 12 बजे मुझे टेलीफोन आता है GHQ से। उन्होंने मुझे कहा कि सर हमें अभी इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स मिली हैं कि फ़लाँ एयरपोर्ट पर इंडिया और इज़राइल के स्क्वाड्रन खड़े हैं और वो हमला करने की तैयारी कर रहे हैं पाकिस्तान की न्यूक्लियर इंस्टॉलेशन जो बलूचिस्तान में है वहाँ। पहला इनका जो सेटअप था वो 25 किलोमीटर दूर था, यहाँ से बम छोड़ना था। तो इन्होंने देखा एकदम पहाड़ जो है वो पहली डिवाइस जब छोड़ी तो उसको आग लग गई या सुर्ख हो गया। बाकायदा लोग अल्लाह अकबर करते करते गली मोहल्लों में भी निकले थे। तेईस की रात को 12 बजे मुझे टेलीफोन आता है GHQ से, DG मिलिट्री ऑपरेशंस थे। उन्होंने मुझे कहा कि सर हमें अभी इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स मिली हैं कि फ़लाँ एयरपोर्ट पर इंडिया और इज़राइल के स्क्वाड्रन खड़े हैं और वो हमला करने की तैयारी कर रहे हैं पाकिस्तान की न्यूक्लियर इंस्टॉलेशन जो बलूचिस्तान में है वहाँ। तो मैंने उसी वक्त रात के 1 बजे इंडियन हाई कमिश्नर को बुलाया, सतीश चंद्र उसका नाम था। उसको मैंने बुला के कहा कि ये मुझे ख़बर मिली है, तो मैं चाहता हूँ कि तुम अपनी हुकूमत से चेक कर लो कि अगर ऐसी कोई मिस एडवेंचर है तो ये एक मैसेज मेरी तरफ से, हमारी तरफ से कन्वे कर दो कि हम भी डिप्लॉयड हैं पूरी तरह। उसके बाद इंडियन हाई कमिश्नर के बाद मैंने दूसरा एम्बेसडर बुलाया, चाइनीज़ एम्बेसडर, उसको रात 1 बजे। तो मैंने उसको कहा कि ये हमें ख़बर मिली है और मुझे पता था कि इसराइल का प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू उस वक्त बीजिंग में था। मैंने कहा कि मैं चाहूँगा कि आप लोग अपनी हुकूमत को कहें कि चाहे नेतन्याहू को जगाना पड़े, अगर वो सो रहे हैं तो उससे चेक किया जाए कि इस बात में कितनी सदाकत है। और उसके बाद फिर मैंने अमेरिकन एम्बेसडर को समन किया, उसको बुला के मैंने कहा कि भाई ये बात है तो आप चेक कीजिए। देन आई कॉल्ड कोफ़ी अन्नान, उसके दफ्तर में चीफ़ ऑफ स्टाफ पाकिस्तानी था इकबाल रज़ा, उससे मैंने खुद बात की और उसको कहा कि भाई ये कोफ़ी अन्नान के नोटिस में ले आओ। देन आई कॉल्ड आर एम्बेसडर इन न्यूयॉर्क अहमद कमाल, उसको मैंने कहा कि CNN पे लाइव जाओ और CNN पे ये बात कहो कि पाकिस्तान को ये इतलात मिली हैं कि इंडिया और इसराइल पाकिस्तान पर हमला करने वाले हैं। मेरे एम्बेसडर ने वहाँ CNN पे लाइव बात की और उसका अच्छा असर हुआ, इम्पैक्ट हुआ, क्योंकि अगर इंडिया और इसराइल ने कोई ऐसा प्लान बनाया हुआ था तो सुबह तक वो प्लान उनका ख़त्म हो गया। That the only way to reinstate balance in the region in South Asia was through a deterrence and a dissuasion which would be visible and which would send a clear message to India not to embark on any actions which would be reckless of the type that they were promising to take in Kashmir and against Pakistan itself. का जो डिस्कशन थी पब्लिक में भी और न्यूज़पेपर में भी कि हो रहा है कि नहीं हो रहा, वो सारी एक मोशंस थी। और नवाज शरीफ साहब को पता था कि मैंने करना तो है, जो बातें कर रहे हैं लोगों को करने दे। ना मंदिरों में घंटियां बजेंगी, ना घास उगेगी, ना चिड़ियां चहकेंगी। आपने धमाका किया, हम धमाका करने जा रहे हैं। All those 17 nights आप कह लें, starting from 6 PM on May 11th onwards till 28th of May and 30th May, this was totally a military program. Total program executed as a complete military operation program, including the scientific community and the military. They got all the advices over there और मेरे ब्रिगेड की मौजूदगी में वहाँ पर ये सिलसिला हुआ। I provided all the administrative support that was required for this test. मेरी इतलात थी और मैंने इस पे रिपोर्ट भी किया था। वो ये था कि हुकूमत की जानिब से मुशावरत ज़रूर चल रही थी, लेकिन वहाँ अलर्ट भी कर दिया गया था। जो लैब था या जहाँ ज़ाहिर है कि जिस तरह इंस्टॉलेशन, ये कोई इस तरह उठा के लेके जाने वाली चीज़ तो होती नहीं है, वहाँ उनको इन्फॉर्म कर दिया गया था। लेकिन हमारा अप्रैल में टेस्ट हो गया था डिलीवरी सिस्टम का, क्योंकि न्यूक्लियर बॉम्ब सिर्फ आपने ले जा के तो नहीं, आपने डिलीवर करना होता। डिलीवर किसी मिसाइल के ऊपर करते,
تو ہمارا میزائل کا ٹیسٹ کامیاب ہو گیا تھا اپریل 98 میں. ایئر فورس سے بڑا کام کیا اس کے اندر کہ ہاؤ ٹو پلیس دس. دیکھیں نا بہت مشکل ہوتا ہے کہ ایک اتنی ڈینجرس چیز کو ہوائی جہاز کا. اب ہوائی جہاز اس طرح سے بنا نہیں تھا ہمارا F-16 کے اندر وہ جگہ ہی نہیں تھی جس میں آپ اس کو رکھیں. یہ کام پھر ہمارے ایئر فورس نے کیا. بٹس اینڈ پارٹس وہ آیا ایک دم نہیں آ سکتا تھا, اس لیے کہ دے کونٹ رن دی رسک, تو تھوڑے تھوڑے کر کے چیزیں لا کے آگے وہ بھیجتے رہے. اینڈ جب وہ اسمبل کر لیا سب کچھ تو دین اٹ واز میڈ پبلک. نیوکلیئر پروگرام کو بام کو لے جانا, بیسمنٹ میں ڈالنا, پریپیئر کرنا ٹیسٹ کا, اٹ ول ٹیک ڈیز اینڈ ڈیز. اور سچی بات آپ کو بتاؤں کہ ہم لوگ کو یہ ایشورنس نہیں تھی کہ ہم 15 دنوں کے کتنی جلدی میں ٹیسٹ کریں. ہمیں تو ٹائم کا پریشر تھا, پھر ہمیں یہ بھی پریشر تھا کہ ہمیں کوئی جیسے اوسی راہ کا اٹیک تھا, ہمیں کوئی اٹیک نہ کر دے, ہماری سائڈ کو کوئی اٹیک کر کے مار نہ دے. دھماکہ ہوتے ہی صبح پتہ چل گیا تھا, بلکہ ایک دن پہلے پتہ چل گیا. جہاں پہ کوئی ٹرانسپورٹیشن ایسی ہوئی, گوڈس ٹرینز ریلوے یوز ہوئی, وہاں تک پہنچنے میں چاگی تک, پھر دوسری ٹرانسپورٹ ہوئی, کافی دور دراز مقام تھا چاگی. اتنی بڑی موومنٹ جب ہوئی, کوئی سیکورٹی پرسنلز کی ڈپلائمنٹ ہوئی, انٹرنیشنلی بھی لوگ دیکھ رہے تھے, ٹیلی فون کا دور بھی آ گیا تھا, موبائل آ گئے تھے, پتہ چل گیا تھا یہاں کچھ ہونے والا ہے. میرے کچھ تھوڑے سورس ایسے تھے 2-4 کہ مجھے یہ پتا تھا کہ بلوچستان کسی جگہ یہ چیز ہونے جا رہی ہے. کب ہوگی, کیا ہوگا, کیا ٹائم ہوگا, اس کے بارے میں تو دیٹ واز ویری سیکرٹ, اور وہ صرف 2 لوگوں کو پتہ تھا. اور ایک تو پرائم منسٹر کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کو علم تھا, آرمی چیف اینڈ جو ڈاکٹر صاحب کو اس کے بارے میں علم تھا. اس وقت پھر کہتے ہیں کہ وہ پریزیڈنٹ کلنٹن جو یو ایس کا تھا, اس کا ٹیلی فون بھی آیا ان کو, اور ان کے سیٹلائٹ اوپر موو کر رہے تھے کہ ہماری موومنٹ کیسی ہے. تو ہمارے سائنٹسٹ نے کیلکولیٹ کیا ہوا تھا کہ ان کا جو سیٹلائٹ ہمارے کوئٹہ سائٹ یا چاگی سائٹ پہ آنا ہے وہ اس ٹائم پہ آنا ہے. تو یہ کرتے تھے اس وقت, یہ ہماری ٹرک وغیرہ موومنٹ نہیں کرتے تھے ملٹری کے یا اپنے سائنٹسٹ کے. لیکن جب وہ کیمرے سے دور ہوتا تو پھر ہماری موومنٹ. ہمیں صرف اس بات کا چیلنج تھا کہ اس پروگرام کو وہ انٹرسیپٹ نہ کر لے, اس پہ کوئی اٹیک نہ کر لے. دیٹ واز دا پلان. سو دیٹ سیکورٹی واز ڈن. ایئر فورس, نیوی, ایوری بڈی واز فل الرٹ. یہ ایک آلموسٹ انفارمل آپ کہہ لیں کہ ایک انڈکلیئرڈ سی ایمرجنسی تھی. تو ملٹری واز ایسے ٹائٹ سیکورٹی میں کام کر رہا تھا. دیر واز ایوری یونٹ, پورا کوئٹہ, پوری کور, ایوری بڈی واز الرٹ. ایئر فورس واز الرٹ. سی ورڈ آپ الرٹ تھے, آپ کے آئیز اینڈ ایئرز پورے کھلے ہوئے تھے. ڈیفینس کالج میں, نیشنل ڈیفینس کالج میں جو فوجی یوتھ تھی وہ اکٹھی ہوئی تھی ساری. تو خیر ہم گئے وہاں, اور وہاں وہی ہوا جو نعرہ لگ رہا تھا, ڈو اٹ ناؤ, ڈو اٹ ناؤ. آئی کوڈ سی دا پرائم منسٹر سویٹنگ, چہرے سے پسینہ نکل رہا تھا. تو مجھے کہنے لگے کہ شمشاد صاحب آپ میرے ساتھ آ جائیں. تو میز پہ ایک طرف جنرل جہانگیر کرامت بیٹھے ہیں اور اس طرف میں بیٹھا ہوں. تو نواز شریف نے ان سے پوچھا, جنرل صاحب کیا کرنا ہے؟ انہوں نے وہی بات کہی جو ہمیشہ کہتے تھے کہ جی فیصلہ آپ نے کرنا ہے, ہم تیار ہیں, لیکن آپ بطور چیف ایگزیکٹو کے, ہیڈ آف گورنمنٹ کے, آپ کو ان حالات کا بھی انڈرسٹینڈنگ رکھنی ہوگی جو پیدا ہوں گی مشکلات ہمارے لیے. یہ انہوں نے کہا. اس کے بعد انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ شمشاد صاحب, انہوں نے اسی طرح کہا شمشاد صاحب. تو میں نے کہا سر آپ کی آزادی اور بقا کے لیے کوئی قیمت نہیں ہوتی, بس یہ میرا فکرہ تھا. تو نواز شریف کا شکریہ, دونوں کا ہمارا شکریہ کہ جاؤ. اور اس کے بعد شام کو جتنے بجے بھی, 3 بجے 4 بجے, مجھے ایگزیکٹ ٹائم نہیں پتہ, ٹیسٹ ہو گیا. دس واز ایٹ دی اسٹاف لیول میں بتا دیا گیا تھا, اور میرے خیال میں کوئی ہفتہ 10 دن پہلے ہم نے وہ بریگیڈ جو ہے وہاں پر موو کر دیا تھا آگے. اینڈ دیٹ بریگیڈ واز مووڈ انٹو دی ایریا, اور اس میں جتنی اسٹریٹجک لوکیشنز تھی جہاں سے کوئی انٹروژن ہو سکتا تھا وہ ساری کور کی ہوئی تھی. اکنامک پریشر تھے, دے ور ناٹ ریلیونٹ ایٹ دیٹ ٹائم. ہمیں کسی نہ کسی سے گزارا کرنا تھا, کیونکہ نیوکلیئر کیپیسٹی ہمارے لیے جو ہے سب سے امپورٹنٹ پرائرٹی تھی. تو وہ پریشر میں آ کے دیٹ وی کوڈ ناٹ کمپرومائز. اتنی محنت کے بعد ہم کر رہے ہیں, اگر کوئی ذرا سے بھی تار ہل گئی یا کوئی چیز نیڈل صحیح نہیں لگی, کوئی کنیکشن صحیح نہیں ہوا, اور آپ پریس کریں اور وہ کرنٹ صحیح نہ گیا, تو ٹیسٹ اگر فیل ہو جائے تو پھر کیا ہو؟ دیکھیں نا, پھر تو لوگ کہیں گے وہ یہ تو کچھ تھا ہی نہیں. آپ کو پتہ ہے پاکستانی کیسے ہے.
गुज़श्ता दिनों भारत ने जो एटमी तजुर्बात किए, आज हमने उसका हिसाब भी चुका दिया है और 5 कामयाब एटमी तजुर्बात किए हैं। पाकिस्तान का मतलब क्या? पहला इनका जो सेटअप था वो 25 किलोमीटर दूर था, यहाँ से बम छोड़ना था। तो इन्होंने देखा एकदम पहाड़ जो है वो पहली डिवाइस जब छोड़ी तो उसको आग लग गई या सुर्ख हो गया या आग भगोला बन गया, तो ये फिर वहाँ से भागे कि कहीं पहाड़ फट न जाए और रेडिएशन बाहर निकल आएगी तो ये मर जाएंगे सारे साइंसदान और फौज वाले और जितने भी। तो ये बहुत ज़्यादा लोग थे साइंसदान, सारे एटॉमिक एनर्जी के, NSCOM के सारे साइंसदान वहाँ मौजूद थे। जितने साइंसदान थे ये सारे वहाँ पर गए और उन्होंने एक फ्रॉम अ डिस्टेंस में साफ तब देखा। आई वॉज इन क्वेटा एट दैट टाइम। तो ये सारा, लेकिन मेरा ब्रिगेड वहाँ पर था, मुझे लम्हा मुझे खबर मिल रही थी कि क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। एंड ये टेस्ट हुए। ब्राउन टाइप पहाड़ थे, बिल्कुल खुश्क, ग्रीनरी के वहाँ दूर दूर तक कोई चीज़ नहीं थी। जब उसको फिर ब्लास्ट हुआ तो उसका कलर थोड़ा सा सल्फर टाइप, पीला रंग जैसा मस्टर्ड कलर होता है, इस तरह का जेलोश टाइप हो गया था। लेकिन वो बहुत बड़ा पहाड़ था, छोटे पहाड़ नहीं थे, वो दैट वाज ह्यूज। तो पूरे पहाड़ को हिला दिया था उस ब्लास्ट ने, इतना पावरफुल था। तो वो हमें दूर से देखने का टाइम मिला था, करीब उन्होंने हमें नहीं जाने दिया था, क्योंकि वो जब तक बड़ा सिक्योर ड्रेस नहीं पहनते थे वहाँ कहते वो ताबकारी के ख़तरात उस वक्त भी थे। इधर के पहाड़ इतने सॉलिड नहीं है, इसलिए बलूचिस्तान के पहाड़ चुने गए, वो ज़रा सॉलिड रॉक है। यहाँ के पहाड़ होते तो पहाड़ ही उड़ जाते पूरे। तो वहाँ के जो पहाड़ थे वो उड़े नहीं, लेकिन आपने देखा कि उसमें एक येलो उसका रंग बदल गया, उसके बाद उसमें से धुआं आया। और ये एक पहाड़ ऐसा था कि अगर आपने इसको कट भी गया, प्रोसेस भी हो गया, आप उसके अंदर सारे ले जाके प्लेस किया, जब उसको धमाका किया तो उससे जो चीज़ निकल के बाहर सामने आई, आप देखें कितनी शाइनिंग थी उसकी। ऐसा लगता था कि ये सोना उगल रहा है ये सारी चीज़ें, हालांकि वो सब हीट थी। कि 2 किस्म के टेस्ट होते हैं, ये तो ओपन एयर टेस्ट नहीं, उसमें फिर रेडिएशन फैलती है। तो ऐसे पहाड़ का अंडरग्राउंड लिया जाता है ताकि वो न्यूक्लियर रेडिएशन बाहर ना आए। तो वो जो और रिमोट एरिया भी हो फ्रॉम पब्लिक, तो उस सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से ये चागी जो था 80s में सिलेक्ट हो चुका था और खंदक बन चुकी थी। नाउ दैट वी हैव रिस्पॉन्डेड पॉजिटिवली टू द इंडियन आर्म्स रेस दैट व्हेन दे गॉट न्यूक्लियर we also developed nuclear capability, even though our program is for peaceful purposes, but we don't have the fact that we have the nuclear capability, that if the country so decides, if there is a political desire or a decision, then we can go nuclear in a very short span of time. एक सेट ऑफ टेस्ट 28 को हुए, एक 30 को हुए। 28 को जो हुआ वो यूरेनियम का था और जो 30 को हुए वो मिक्स्ड थे, यानी कुछ प्लूटोनियम कुछ यूरेनियम। ISPR की जो प्रेस रिलीज आई थी वो तो मुझे ठीक टाइम तो नहीं पता, क्योंकि ऑफिस में आई थी, हमारे थ्रू नहीं आई थी, रिपोर्टर के थ्रू नहीं आई थी, वो ऑफिस में आई थी। लेकिन ये है कि उससे पहले ही ये बात फैल गई थी कि ये हो गया। They couldn't, take any aerial action or ground action because we were fully prepared to counter any move to disrupt the process of carrying out these tests and so on. सबसे बड़ा टेंशन ऑन 28 में GHQ में था, हम सारे थे वहाँ में। हम जिस जगह पर थे हमारे लिए वो, जब हमें पता था कि कितने में टेस्ट हो रहा है और जब वो उसने प्रेस किया और वो सेकंड्स में जो गया, जब तक वो डेटोनेट होके आया नहीं है, until we heard that allow work on our phone ourselves, सबकी दिल की धड़कन रुकी हुई थी। इसका योम तकबीर नाम इसलिए पड़ा कि जिस उन्होंने पहला बटन दबाया और पहला एक्सप्लोजन हुआ तो एकदम एक आदमी जो साइंसदान था उसने नारे तकबीर आवाज़ दी, योम तकबीर उससे निकला है। डॉक्टर समर मेरे साथ वो गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में वो पढ़ रहे थे अभी जब मैं लेक्चरिंग का, तो सारा उनसे रब्ता था। वो बताने लगे कि वो जो टेस्ट था इट वाज ए वेरी टफ टेस्ट, क्योंकि वहाँ पे गर्मी जून मई का महीना था, पूरी गर्मी थी, क्योंकि इमरजेंसी में सारे को पहले तो वहाँ बिल्डिंगें नहीं बनाई गई थी, ट्रेन के डब्बे जो होते उसमें उन्होंने रात को सोना, बाहर बिच्छू चल रहे हैं इधर उधर, मतलब वेरी टफ कंडीशंस ऑफ, लेकिन एक नेशनल जज्बा था। जब एक्सप्लोजन करते हैं तो वो एक लिहाज से हमारी ज़बान में उसको तबाही कहते हैं, तो तबाह हो गया सब कुछ जो कुछ बनाया था।
لیکن اس تباہی سے وہ خوشی اس لیے ہو رہی تھی کہ جس طریقے سے ہم نے ارینج کیا تھا، جس طریقے سے ہم نے پلیس کیا تھا، اور جو ہماری کیلکولیشنس تھیں، ہم لوگ جو بیٹھ کے کیلکولیٹ کرتے تھے کمپیوٹر پہ، جو سیمولیشن ہماری تھی، اس سیمولیشن کے اکارڈنگلی وہ مور اور لیس اس کے بہت قریب یہ ییلڈ اس کی نکلی، اس کی پاور نکلی. ان کے نیوکلیر دھماکوں سے امن کو نقصان پہنچا، ہم نے اس نقصان کو ختم کر کے پیس کی طرف ایک قدم اٹھایا. As a Pakistani, I feel that, and this is a feeling shared by all my colleagues, that we are coming here for a spiritual pilgrimage. There's new hope, confidence and faith in the future among the people of Pakistan after this historical technological achievement which was made possible by Pakistan scientists. Scientists وہاں کے تیار تھے، وہ ہمارے اٹامک انرجی کمیشن کے تیار تھے کہ ریڈیشن کو ٹیسٹ، نظر تو نہیں آتی نا، وہ ہمارے پاس انسٹرومنٹس ہوتے ہیں کہ یہاں پہ ریڈیشن ہے کہ نہیں، یہ کتنی ہے، یا انسان کے لیے ڈینجرس ہے نہیں. تو یہ ساری چیزیں وہاں پہ ایک ہفتے کے بعد سارا ٹیسٹ کیا گیا. ایک تو بلوچستان کا وہ والا ایریا ویسے ہی جو پاپولیشن ڈینسٹی ہے وہاں پہ بہت کم ہے، وہاں دور دور تک کوئی انسان نہیں ملتا آپ کو، اب پاپولیشن ہے نہیں، آبادی بہت کم ہے. لیکن وہ پہاڑوں میں بہت دور، مجھے یاد ہے شاید وہ گھنٹہ 1.5 گھنٹے کی ڈرائیو کے بعد ہم اس جگہ تک پہنچے تھے جہاں پہ وہ ٹنل تھی، جہاں پہ بلاسٹ ہوا تھا. ریڈیشن اگر تھی بھی تو انسان تو وہاں پہ تھا ہی نہیں. ایسٹیمیٹ ہوا 30 کلو ٹنز. تو ہیروشیما ناگاساکی پہ جو امریکہ نے 2 گرائے تھے 1945 میں، ان کا 20 کلو ٹن تھا. یہ امریکنز نے بھی ریکگنائز کیا کہ ہمارا ٹیسٹ جو تھا بڑا ہائی کوالٹی تھا. انڈیا نے ایک اور کلیم کیا جی ہم نے ایک تھرمل بم بھی چلایا ہے، نیوٹرن بم، لیکن اس کا وہ کوئی پروف نہیں ہے، امریکنز نے کوئی اس کو سرٹیفائی نہیں کیا. ڈالیں مٹھائی، نہیں جی ڈالیں جی کیا ہے، اور اس کے لیے جو بھی قربانی دینی پہ، فنڈ دینے پہ، ہر قسم کے فنڈ دینے کے لیے تیار ہیں، چاہے ہم بھوکے بھی مر جائیں. پاکستان نے ایٹمی دھماکہ کر کے بہت اچھا کیا، اور انڈیا کی ایک دفعہ پھر جو ہے وہ بچہ سو گیا. More than the international community, more than your enemies, namely India, most important was that people of Pakistan would have not accepted anything other than this. So we are trained to, undergo pressures and tensions and so on and so forth. کسی قسم کا کوئی پریشر نہیں تھا، کوئی کچھ نہیں تھا. But we are very happy that they have done it. And اور 3-4 دن کے بعد جب سب چیزیں کمپلیٹ ہو گئیں، my troops came back and the business as usual وہاں پر. ہمارے عوام تو بہت خوش تھے. ایک ہم نے اپنا دفاع مضبوط کیا. کنونشنل وار ہم انڈیا کے ساتھ، ہمارے نہ اکانومی ہے نہ حالات ہیں. کنونشنل وار ہو نہیں سکتی ہمارے پاس، یہ ہم نے پھلجڑی کے لیے نہیں رکھا ہوا. باقاعدہ لوگ اللہ اکبر کرتے کرتے گلی محلوں میں بھی نکلے تھے، اور وہ ایک سمجھ رہے تھے کہ ہم نے بہت بڑی چیز فتح کر لی ہے. جب دھماکہ ہو گیا تو پورے پاکستان ایک جوبیلیشن ہوئی، بہت لوگوں نے سیلیبریٹ کیا اس کو. نواز شریف صاحب بڑے مشہور ہوئے کہ ہم نے انڈیا کو جواب دے دیا. ہم لوگ تو پتہ نہیں 2 رات تک سوئے نہیں اس خوشی میں کہ بھائی ایک چیز ہو گئی ہے. پھر تو ہم خبروں پہ سنتے تھے، وہاں سے تو کچھ بھی نہیں ملتا تھا. ہمیں خبروں میں ہم سنتے تھے کہ کیا ہو گیا، دھماکے کیے، اس کی اسٹرینتھ کتنی تھی، انڈیا نے 5 کیے، ہم نے 6 کیے. پوری قوم نے جشن منایا تھا، پوری قوم نے اذانیں دی تھی، پوری قوم نے مٹھائی تقسیم کی تھی، پوری قوم نے ختم قرآن شریف کرائے تھے، پوری قوم نے نفل پڑھے تھے شکرانے. ان 17 دنوں میں پاکستان میں ہر بندہ یہی توقع کر رہا تھا کہ ہم جواب فوراً دیں گے. جب ہم نے ٹیسٹ کیے تو نہ صرف یہ کہ لوگوں میں ایک خوشی کی نئی لہر دوڑ گئی، بلکہ ایک تقویت یہاں پر ملی ہماری قوم کو کہ اب ہمیں انڈیا کی طرف سے کوئی خطرہ نہیں ہے.